پہاڑوں کے درمیان راستہ نکالنے والے اور ساتھ ساتھ
دیا گیا یہ مولیدہ نشانی مولیدہ کیسے کہتے ہیں وہ چیز جس کے کرنے سے عام انسان قاسم رہے دروازہ رہے جو کر ہی نہیں سکتے خیر قیادت کے طور پر ایسا کا جو کسی نبی کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے اسے مولیدہ کہا ہے کسی ولی اور نیک انسان کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے اسے کرامت کہا ہے اور عام انسانوں کی طرف ظاہر ہوتا ہے جو اچھے نہیں ہوتے اسے استدراج کہا ہے وہ شوبدہ بادی کہی جاتی ہے وہ آنکھوں میں دھول ٹھوکنے والی بات ہوتی ہے تو موجودہ کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اونٹنی ظاہر کی حکم ملا یہ اونٹنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جس کے کہا ناقۃ اللہ اسے کتاب اللہ بیت اللہ عبداللہ رسول اللہ اللہ کی جانب جس کی نسبت ہوتی ہے اس کے مقام منصب بڑھ جاتا ہے اونٹنی تو اونٹنی ہے سب اللہ کی ہے لیکن اس اونٹنی کہا گیا ناقۃ اللہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے اس کے پانی پینے کے بڑا اہتمام کرنا ہوگا صبح شام جب تمہیں پانی ملتا ہے راشنگ سسٹم کے اعتبار سے گاڑی تمہارے علاقے کا پانی لے رہتے ہو وہاں پانی کے لیے کوئی چشمہ کنواں تھا کہ ایک وقت تم پانی پیو گے گھر بھر کے لے جاؤ گے اپنے جانور کو پلاؤ گے اور ایک وقت کا سارا پانی اس اونٹ کے لیے اس اونٹنی کے لیے ہوگا یا ایک وقت تم لے جاؤ گے اور ایک دن پورا کا پورا اس اونٹنی کی پانی ہوگی اس میں تم لوگ دخل اندازی نہیں ہوگی ظاہر سی بات ہے مطالبہ لوگوں نے کیا مجھے مل گیا نشانی مل گئی مصیبت میں پڑ گئی پانی ہی نہیں مل رہا ہے ایک دن پانی ملتا ہے ایک دن پانی نہیں ملتا ہے ایک دن پانی ملتا ہے ایک دن پانی نہیں ملتا ہے لوگوں نے کہا کہ ساری پریشانی اسی اونٹنی کی وجہ سے ہے کم سے کم پانی مل رہا تھا کھانے پینے کے مسئلہ ہمارا حل ہو جا رہا تھا پینے کے مسائل حل ہو جا رہے تھے کپڑا دھونے کا معاملہ بھی آسان تھا نہانا دھونا بھی ہو جاتا تھا وہ ساری کھیتی باڑی سب ختم کر لیا کرتے تھے ہمارا جانور بھی پریشان ہمارے کھیت کھلیان بھی خراب ہمارا گھر پانی نہیں دقت ہے ساری وجہ یہ اونٹنی ہے اسے کہا کیا کیا ہر دور اس کے جتنا فتنہ ہوتا ہے یاد رکھیے دو عورتوں نے یہ فتنہ کیا صدوق نامی ایک عورت تھی جس نے مصدہ نامی آدمی کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا میں تمہاری غلام تمہاری خادمہ میری شرط مان لو میری میرا کام کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ میں تمہیں اپنے آپ کے حوالے کرتی ہوں تم بیوی بنا کر رکھو پانی بنا کر رکھو جس طرح چاہو میرے ساتھ کر سکتے ہو ایک عورت تھی اس کا نام کیا تھا سدو اس نے مسنا نامی آدمی سے یہ پیشے چل رہی دوسری عورت پنیزا نام کی ایک عورت تھی جس نے اپنی حسین و جمیل خوبصورت بیٹی کو اس زمانے کے بدتمیز قسم کا انسان لیکن بڑا خوبصورت تھا قوم کا جوان رانا تھا جس کا نام کیدار بن صالب ہے اس کی خدمت میں اپنی بیٹی کو پیش کر دیا تھا میرا مطالبہ پورا کرو یہ میری بیٹی تمہاری زوجیت تمہاری غلامی کے لیے تمہاری خدمت کے لیے کام کیا ہے ان دونوں عورتوں نے مشورہ کیا کہ دو مردوں کے ذریعے سے اس اونٹنی کو ذبح کروا دیا ایک کا نام تھا مسنا دوسرے کا نام تھا کیدار بن صالب ان دو عورتوں نے اپنے آپ کو پیش کیا اور مطالبہ کیا کہ آپ اونٹنی کو ذبح کر دو باپ ان دونوں کے پیشکش پر ان دونوں مردوں نے موجودانہ انداز میں پہاڑ سے نکلنے والی اللہ کی اونٹنی کی کوچے کاٹ دی ہاتھ پیر کاٹ دی یعنی اسے مار دی پھر اس کے بعد ان لوگوں نے مشورہ کیا تھا اونٹنی کو ختم کرنے کے بعد صالح کو مار دی حضرت صالح کو اوپر پڑھاتے ہیں قوم کو تو بڑا اچھا انسان تھا لیکن بڑی مہربانی کرتے اسی کو مار دینا چاہیے ہم لوگ سب نے بھی جتنے سے مار دیں گے اور ہم لوگ چلا چیلے کر دیں پتا نہیں کس نے مار دیا ہم یہ بھنڈا آواز تھا یہ صورت حال تھی تو ان دونوں عورتوں کے بہکاوے کے نتیجے میں قرآن کا اشفا اس قوم کا سب سے بڑا بدبخت انسان جس کا نام کیدار بن صالب ہے اور اس کا ساتھ دیا تھا کس کا نام یاد تھا کیا کیا اس اونٹنی کی پہنچے کاٹ دی ہاتھ پیر حضرت صالح علیہ السلام کو خبر ملی انہوں نے فوراً کہا کہ تمہاری
ناخذها